से ज्यादा, मेरे मांगने से ज्यादा, मेरे सोचने से अच्छा, मैंने पाई है आशीष यीशु से। मैं भटका हुआ मुसाफिर, मेरी राहों में थी मुश्किल, मैंने पाई है मंजिल यीशु से। मेरे मांगने से ज्यादा, मेरे सोचने से अच्छा, मैंने पाई है आशीष यीशु से। मैं भटका हुआ मुसाफिर, मेरी राहों में थी मुश्किल, मैंने पाई है मंजिल यीशु से। मेरे मांगने से ज्यादा, जय मसीह की फैमिली, आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। गॉड ब्लेस यू ऑल।
ऑल द वे फ्रॉम माल्टा, मेरे जो मनपसंदीदा जगह है, और जब भी मन उदास हो जाता है तो मैं ज़रूर इस मुल्क में आना पसंद करती हूँ, क्योंकि मेरे लिए ये मुल्क बहुत प्रेशियस है। इस जगह पे जो मेरी ज़िंदगी का परिवर्तन हुआ, मेरी ज़िंदगी में जो चेंज आया, खुदा ने मुझे अपनी बेटी बनाया और अपना आप रिवील किया, इसलिए ये मेरे लिए बहुत प्रेशियस जगह है। और जब भी यहाँ आती हूँ तो जी चाहता है कि बस दिल खोल कर खुदा के सामने रख दूँ और खुदा से सारी बरकतें ले लूँ, और जो भी मुश्किल है, जो भी क्या कहते हैं कि उदासी होती है, वो खुदा ले लेता है। और मैं सचमुच यहाँ के बहुत खुश होती हूँ। साल के बाद वापस लौट कर आई हूँ, लेकिन जब भी मेरा मन उदास होता है तो मैं बेशक बरतानिया में हूँ, किसी भी दुनिया के कोने में हूँ, मैं याद करती हूँ उस दिन को जिस दिन खुदा ने मुझ पर अपनी मोहर लगाई थी, जिस दिन मैंने यीशु को देखा था। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। तो आप ज़रूर मेरे साथ बने रहे और मैं चाहूँगी कि हम बातचीत करें। जी सर, जय मसीह की। जय मसीह की। आप राउंड लगा के आ गए। जी पैम, और आप बड़े सीरियस होकर कुछ बातें कर रही थी अजीज भानो भाइयों से, क्या कह रही थी आप? बस मैं याद कर रही थी उस टाइम को, उस वक्त को। आपको भी याद होगा कि जब मैं कह लें कि बहुत दुनियावी किस्म की एक शख्स थी, औरत थी, मतलब हर फील्ड में बहुत सक्सेसफुल थी, लेकिन आत्मिक तौर पे, रूहानी तौर पे बिल्कुल कंगाल थी। यू नो, आई हैड नथिंग, कि मैं अगर मेरी उस वक्त जान चली जाती तो मैं खुदा के सामने कुछ नहीं पेश कर सकती थी, पहुँच ही नहीं सकना था, मैंने रसाई नहीं थी मेरी। अगर अच्छा, आप मुझे पूछ रहे हैं कि जिस वक्त मेरी ज़िंदगी बदली, तो ज़रा कैमरे के नज़दीक आकर मैं चाहूँगी कि क्योंकि समुंदर की लहरों से आवाज़ भी शायद इतनी अच्छी तरह से ना सुनाई दे, तो हम कोशिश करेंगे ज़रा ऊँचा बोलें। जी कुछ पूछना चाह रहे हैं? मैं ये पूछना चाहता हूँ, जिस मुकाम पर इस वक्त खड़ी जो जगह है, ये आपके लिए बड़ी प्रेशियस है, और आपका जो है ना, मैं कहता हूँ कि ज़िंदगी आपकी जहाँ बदली वो ये मकाम है, आप कुछ कहना चाहती हैं? जी बिल्कुल सरफराज, हाउ कैन आई फॉरगेट 1995 का मैं वो वाक्य कैसे भूल सकती हूँ, कि जब मैं बिल्कुल कह लेंगे आम यू नो ह्यूमन बीइंग जैसे होते हैं, ज़िंदगी में डिज़ायर्स होती हैं, ख्वाहिशें होती हैं, दुनिया बस जो मतलब काम पे जाना, बच्चों की लुक आफ्टर करना, अपने घर को अच्छी तरह से चलाना, लेकिन ये सब बातों का होते हुए भी जैसे मैंने एक टाइम ऐसा आया कि रियलाइज़ किया कि मेरी ज़िंदगी बिल्कुल खाली है, खोखली है, इसमें कुछ नहीं है। तो सब कुछ होते हुए भी जो था यूँ ऐसे ही महसूस होता था, तो मैं समझ नहीं पा रही थी उन दिनों में कि मैं क्या चाहती हूँ, व्हाट इज़ इट दैट आई वांट, क्योंकि बिज़नेस में भी बहुत सक्सेसफुल थे हम, फैमिली लाइफ भी बहुत अच्छी थी, यू नो आपका बहुत अच्छा साथ था, बड़ी समझदार मच्योर यू नो फैमिली का जैसे बंदा होना चाहिए था, आप वैसे थे, माहौल बहुत अच्छा था, लेकिन एक चीज़ मिस थी मेरी ज़िंदगी से उस वक्त, तो मैं नहीं जानती थी, लेकिन उन दिनों में मुझे याद है कि मुझे ऐसे अंदर से होता था मैं कुछ करूँ या मैं कहीं चली जाऊँ, बस मैंने जब रोज़ मैं डेली कर रही हूँ वो मैं नहीं करना चाहती। लेकिन ऑफकोर्स यू वर अ क्रिश्चियन, लेकिन आपको भी वो रेवलेशन नहीं था कि आप मुझे बता सकते कि पैम तुझे जो है अपनी मंजिल की पहचान करनी चाहिए, तुझे बॉर्न अगेन बिलीवर होना चाहिए, तुझे जो है जीसस बुला रहे हैं, लेकिन मुझे नहीं पता चल रहा था कि मैं क्या ज़िंदगी में हासिल करना चाहती हूँ और क्या करना चाहती हूँ। पैम बड़ी अच्छी बात की है, लेकिन ये है कि जब आपसे मुलाकात हुई, खुदा का शुक्र है कि जैसे आपने कहा कि बड़ी अच्छी ज़िंदगी गुजर रही थी, काम भी करते थे, बच्चे भी पालते थे, और हर चीज़ खुदा ने मुहैया की हुई थी, लेकिन एक चीज़ जो कमी थी वो थी खुदावन। बिल्कुल ठीक है ना, खुदा की नज़दीकी बात है, खुदा को मैं तो जानता था, आप तो बिल्कुल नहीं जानती थी, और कभी भी आप पर कभी भी प्रेशर नहीं डाला गया जो 94 तक कि हाँ जी आप ज़बरदस्ती ये काम करें, ज़बरदस्ती आप मज़हब को अपना कोई और मज़हब धर्म मतलब ले लें, लेकिन एक मैंने चीज़ देखी थी कि आप जो क्रिएटर है, जैसे क्रिएटर है, वन गॉड है, उस पर आपका ये विश्वास था कि आप ढूंढना शुरू कर दिया था, आप ढूंढ रही थी उसको, लेकिन आपको मंजिल नज़र नहीं थी आ रही, वो जो क्रिएटर है उसका नाम पता नहीं था, वो क्रिएटर जो दुनिया को और कायनात को जिसने बनाया वो आपको पता नहीं था, लेकिन आप ढूंढते ढूंढते रहे, लेकिन आप ढूंढ रही थी, लेकिन खुदा ने 95 में इस जगह जहाँ हम अजीज भानो भैया खड़े हैं, ये माल्टा है जी, ये जो छोटा सा जजीरा है और बड़ा ही खूबसूरत है, और वहाँ आप यहाँ आप आई और यहाँ खुदा ने आपसे मुलाकात की, और आपको ये जो अपना जो वो प्रकाश है, वो सीन जो है रियलिटी है क्रिश्चियनों की होनी चाहिए कि सलीब आपको दिखाए। मुझे कुछ आप बताएंगे कि क्या वो किस तरीके से वो इस सीन को आप बयान करेंगी कि माल्टा में जब आई तो कैसे आपके साथ दुआओं में वो यानी दर्शन खुदा यीशु मसीह के हुआ?
بالکل سرفراز, مجھے یاد ہے کہ ان دنوں میں جیسے مجھے یہ ہونے لگا تھا جسٹ پرائر ٹو مائی کنورژن, مجھے یہ تھا کہ دو تین مہینے سے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے میں نے کچھ بھی زندگی میں حاصل نہیں کیا اور میں بس رہنا نہیں چاہتی ہوں, مجھ سے زندگی کو جس طرح سے جینا نہیں چاہتی, مجھے کچھ کوئی نکال لے یہاں سے, مجھے میری زندگی کو بدل دے. مجھے نہیں سمجھ لگ رہا تھا کہ میری ڈائریکشن کیا ہے, میری منزل کیا ہے, یہ سب کچھ ہونے کے باوجود. تو اسی دوران جو تھے آپ کے بڑے بھائی لیبیا جانے والے تھے, تو یہاں ان کا شپ رکا تھا اور شپ سے ہی انہوں نے آگے جانا تھا. تو ان دنوں میں جب میں یہاں آئی ہوں تو میری زندگی ایک عام انسان کی جیسے زندگی میں نے بتایا تھی, لیکن وہ ایک ایسا خوبصورت واقعہ اس رات ہوٹل کے کمرے میں ہوا کہ جسے میں نے عزیزوں کے ساتھ بہت بار شیئر کیا ہے, لیکن مجھے ہر بار جب میں شیئر کرتی ہوں تو مجھے خوشی ہوتی ہے کہ یہ میرا وہ تجربہ ہے جو شاید بہت ہی کم لوگوں کا ہوتا ہوگا. میں کہہ سکتی ہوں کہ اب میں بائبل کو جانتی ہوں, اپوسٹل پال کا وہ تجربہ یہاں ہوا شاید کم ہی لوگوں کے پاس ساتھ ہوتا ہے. تو میرا بھی اس رات جو تھا ہوٹل کے کمرے میں جب میں نے سب دعا کر رہے تھے تو میرے ساتھ ایسا ہوا کہ خدا نے مجھے اپنا آپ دکھایا, ظاہر کیا. اس رات جو تھا مجھے نہیں پتا وہ کیا پریئر ہو رہی تھی, آپ کے بھائی, آپ کی بھابھی اور آپ کے جو نیفیو ہیں وہ مجھے نہیں پتا کیا کہہ رہے تھے, لیکن مجھے اتنا پتا ہے کہ اس وقت میں نے یہ کہا کہ مجھے نہیں پتا یہ لوگ کیا کر رہے ہیں, لیکن مجھے جو ہے میں جیزس آپ سے پیار کرتی ہوں, میں نے آپ کے نام کے بارے میں سنا ہے, تو مجھے بس بچا لو. مجھے یوں لگتا تھا کہ میں اس کمرے سے نکل جاؤں جہاں وہ پریئر کر رہے تھے, مجھے بہت انکمفرٹیبل میں فیل کر رہی تھی, لیکن اسی وقت جو تھا خدا نے میری آنکھیں, آتمک آنکھیں, روحانی آنکھیں کھول دی. اور اس ہوٹل کے کمرے میں کم سے کم رات کے 2 بجے ہوں گے جب یہ سارا سلسلہ ہو رہا تھا, تو اس وقت خاموشی, رات کی خاموشی میں میرے اندر جو طوفان تھا وہ جو اٹھا تو میں نے چیخنا شروع کر دیا, سٹارٹڈ اسکریمنگ سو لاؤڈ, میں نے اسکریم کرنا شروع کر دیا اور میں نے کہا کہ جیزس کو کیوں کراس پہ چڑھایا, کیونکہ اس وقت میری اسپرچلائز اوپن ہو گئی, آتمک آنکھیں کھل گئی اور میں نے دیکھا, خود میں نے اپنی آنکھوں سے وہ نظارہ دیکھا جو یروشلم میں 2000 سال سے پہلے ہوا تھا جیزس کے ساتھ, جیزس کو سولی پہ چڑھایا گیا تھا. جیزس آئی لو یو سو مچ, آئی لو یو سو مچ. جیزس یہ کہہ نہیں سکتے ہم جیزس کو جب تک جیزس کا روح ہمارے ساتھ نہ ہو, جب تک ہمارے ساتھ ہولی اسپرٹ نہ ہو. تو اس رات جب میں نے اس بات کو محسوس کیا, میں نے جیزس کو دیکھا, جیزس کراس پہ ہیں اور جیزس کے جیسے ابھی مطلب کراس پہ ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ جیزس کو بہت مارا گیا تھا اس وقت, بہت ان کو مطلب بری ان کی حالت کی تھی. تو میں ایسے ہی دیکھتی ہوں کہ جیزس کے سر کے اوپر وہی تاج جو کانٹوں کا بنا کے پہنایا تھا وہ ان کے سر میں ہے اور ان کے لہو بہ رہا ہے اور یہاں سے ناک سے ہوتا ہوا ان کے یہاں چہرے تک آ گیا. سوری لارڈ. اور اس کے ساتھ میں نے دیکھا کہ ان کو وہ مجھ سے یہی کہہ رہے تھے, اس حالت میں بھی میں یہی دیکھ سکتی تھی, وہ کہہ رہے تھے دیکھ میں نے تیرے لیے اپنی جان دی ہے اور میں کیا کر سکتا ہوں. تو جیزس نے بس مجھے ایسے ریویل اپنے آپ کو کیا. تو اس کے بعد میری جب میں یہ سارا کچھ چل ہی رہا تھا, میری آنکھیں بند تھیں تو مجھے ایک دم خدا کے روح نے چھوا اور جب میرے اندر یہ پاک روح نے مجھے جب سر سے لے کے پاؤں تک چھوا تو یوں لگا جیسے مجھے بجلی کا کسی نے بہت ہائی وولٹیج کرنٹ لگا دیا ہو اور میرے گوس بمپس ہو گئے, میرے بال جو اس پہ تھے وہ مطلب کھڑے ہونا سٹینڈ ہونا شروع ہو گئے, میں ایک دم ایسے اپنے آپ کو ہلکا پھلکا اور جیسے مجھے کلینز کر دیا ہو, مجھے پاک صاف کر دیا ہو, مجھے دھو دیا اس لہو نے. اور میں نے اس لہو سے مطلب خدا کے جیزس کے بلڈ کو دیکھا, مجھے یوں لگا جیسے بہت زیادہ ظلم خدا کے ساتھ ہو رہا ہے, جیزس کے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے, لیکن مجھے اس وقت جو ایکسپیرئنس ہوا, میری دعا ہے کہ ہر ایک کو وہ ایکسپیرئنس ہو. اور میری زندگی جیسے کہتے ہیں کہ نا ایک بت پرست ایک عورت جو میں مطلب ایسی ایسی مندروں میں جانے والی, ایسی ایسی ریلیجیس جگہ پہ جانے والی, ایسی ایسی مطلب بت پرستی کرنے والی, خدا سے ڈرنے والی, لیکن آج اس وقت مجھے وہ محسوس ہوا جو میں نے کبھی محسوس پہلے نہیں کیا تھا. تو سر سے لے کے پاؤں تک خدا نے مجھے جیسے ایک دم چینج کر کے رکھ دیا اور میری زندگی بدل گئی. اس رات سرفراز پہلی بار مجھے یاد ہے, ہوٹل وہ یہاں سے دور نہیں ہے جہاں ہم رکے ہوئے تھے, اس رات کو میں نے میری زندگی بدلی جب, تو میں نے دیکھا کرٹن کھولے تو میں نے آسمان کو دیکھا تو وہی ستارے وہی چاند تھا, لیکن آج کی رات وہ چاند اور ستارے میرے لیے تھے. آج کی رات اس رات جب میں نے دیکھا کریشن اور میں نے جب وہ, کیونکہ صبح کا 5 بجے کا وقت 6 کا ہو گیا تھا اور میں نے پرندوں کو بھی گاتے ہوئے جیسے لگا میرے لیے گا رہے ہیں اور مجھے بتا رہے ہیں یہ
بنانے والا ہے جس سے تیری آج ملاقات ہوئی ہے، یہ اس کی کریشن ہے، یہ چاند اور ستارے اور یہ برڈس کا مارننگ ارلی مارننگ میں پریز کرنا خداوند کی، یہ وہ مجھے بتانے، مجھے یوں لگا جیسے ساری کریشن اس کی عبادت کر رہی ہے۔ تو اتنا وہ خوبصورت میرا ایکسپیرینس تھا۔ پھر اس کے بعد آپ بتا سکتے ہیں کہ جب میں ایئرپورٹ پہ آپ مجھے لینے کے لیے جب میں واپس گئی تو آپ بتائیں کہ آگے میرا مطلب میں کیسی میری وہ زندگی تھی، میں بتا نہیں سکتی ہوں۔ عزیز بہنوں بھائی، جب یہ بڑی خوبصورت پیام، اس میں کوئی بناوٹ نہیں ہے، اس میں ریئلٹی ہے اور ریئلٹی پوری دنیا دیکھ سکتی ہے، اور خدا تو سچائی کو دیکھ ہی تھا۔ خداوند دلوں اور گردوں کا جاننے والا۔ عزیز بہنوں بھائیو، خداوند ہماری ایک ایک جو لفظ ہماری زبان سے نکلتا اس کو بھی جانتا ہے، اور اس کو بھی وہ اس کو چیک کرتا ہے، ٹھیک ہے نا، ہر چیز کا حساب دینا پڑے گا۔ اور آپ کی جو ٹیسٹیمنی ہے پرمجیت، آپ کی گواہی ہے، اور وہ خدا نے پھر آپ سے، یہ نہیں کہ کئی لوگ ہمیں چنا ہوا ہے لیکن کچھ نہیں کرتے، لیکن آپ کو جب خدا یسوع مسیح نے چنا، آپ کو تیار کیا، اور پھر آپ کو میرا خیال ہے کہ آتے ہی آپ نے خداوند کا کام شروع کر دے دیا، آتے ہی، اور اتنی تو خداوند نے کام کیے کہ پیم کبھی جانتی بھی دی نہیں تھی کہ ایسا ہو سکتا ہے، چونکہ اس کو ابھی بائبل کی کوئی نالج نہیں تھی، کچھ بھی نہیں تھا، لیکن عزیز بھانوں بھائی، جس پر بھی جس کو ہاتھ لگ جاتا تھا وہ شفا پا جاتا تھا، لیکن شفا دینے والا کون تھا؟ خداوند یسوع مسیح کی قوت اور جو تھی پوتر آتما کا جو انوائنٹنگ تھی وہ اتنی گہرے طور پر تھی کہ جو ہمارا علاقہ تھا، جس علاقے میں ہم رہتے تھے انگلینڈ میں، وہاں شفائیں ہونے شروع کر دی، ہماری دکان میں شفائیں ہونے شروع کر دی، جس کو ہاتھ لگاتے تھے اس کو شفا ہو جاتی تھی۔ خداوند اپنا کام پھر دکھاتا ہے کہ اگر میں نے تجھے تیرے لیے قربانی دی ہے اور تمہیں میں اختیار بھی بخشتا ہوں۔ عزیز بھائیو بھائیو، پیم کو پھر اختیار دیا گیا کہ تو جا اور پوری دنیا میں اس خوشخبری کو پھیلا، اور خداوند کا شکر ہے کہ کر رہے ہیں۔ اسی وقت 95 سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے، اور میں جب ایک نومینل انسان تھا، نومینل میں ایک سنگر بھی تھا، جو کچھ بھی نومینل انسان کر سکتا ہے، لیکن مطلب کہ بون مطلب کہ فیملی کرسچن تھی، لیکن میں سب کچھ ہی کرتا تھا اور خدا سے دور تھا۔ 95 کے بعد جب پرمجیت کو چھوا اور معجزات میں نے دیکھے، تو میں نے بھی خدا یسوع مسیح کے سامنے اپنی زندگی کو دے دیا۔ میں نے کہا خدا یہ وہی آپ نے جو کہا کہ جو اگلے ہیں جو پیچھے ہو جائیں گے، پچھلے آگے چلے جائیں گے، خدا میں اس سلسلے سے نہیں گزرنا چاہتا، میں تو توبہ کرنا چاہتا ہوں۔ تو میں نے بھی عزیز بھانو بھائیو اپنی پرانی زندگی سے توبہ کر کے، پھر تو ہم دونوں جانے خداوند کے کام میں مگن ہو گئے۔ ہللویہ، خدا کا شکر ہے۔ اور جہاں پرمجیت آج کھڑی ہے اس مقام پر، یہ وہ ٹاپو ہے، پرمجیت یہ وہ ٹاپو ہے جہاں پال یہاں کھڑا ہوا تھا، اور اب آپ پھر یار سچی میرے اندر ایک نا سوئیاں جیسے چلنی تھی، بلڈ سرکولیشن تیز ہو گیا۔ کہ وہ یہ وہ آئیلینڈ ہے جہاں جانیں بچائی گئی تھی۔ ہللویہ، مجھے خدا کہیں بھی سیو کر سکتے تھے، مجھے انڈیا میں بچا سکتے تھے، یو کے میں اتنی چرچز ہیں، اتنا ایوینجلزم ہوتا ہے، اتنی میٹنگز ہوتی، اتنے کرسچن ہیں، مجھے کہیں بھی بچا سکتا تھا۔ یو ایس اے میں گئی، وہاں نہیں یہ کام ہو سکا، پوری دنیا ہم نے دیکھی، افریقہ گئے، کہاں نہیں گئے، لیکن ایسا نہیں۔ یہاں بھی جو مطلب وہ ایک جو اسپرچل جو بیٹل ہے انسان کے اور شیطان کے درمیان، یہاں اپوسل پال نے وہ جیتا، اس بات کو دکھایا، کیونکہ خدا نے پرومس کیا تھا کہ اپوسل پال سے کہ تو اور جتنے تیرے ساتھ شپ پہ ہیں ایک بھی ہلاک نہیں ہوگا۔ پرمجیت یونا بھی یاد آتا ہے اس گواہی سے کہ خدا جو کام لینا چاہتا ہے اپنے بندہ سے لینا چاہتا ہے، وہ وہاں پہنچاتا ہے۔ اور ایک خاص بات ہے کہ کیوں پال کو مالٹا کے اندر، ملیتے کے اندر ہیں، یہاں پہنچایا اس مالٹا جو آئی لینڈ ہے چھوٹا سا، ایک خاص مقصد کے لیے کہ یہ جو جگہ ہے یہ نجات کے بغیر نہ رہ جائے۔ اور بہت سارے لوگوں نے خداوند کو قبول کیا، اور اتنی عزت کی پال کی کہ یہ تو خدا کا کوئی بڑا خادم ہے، کوئی بزرگ ہے، اس کی انہوں نے بڑی عزت دی۔ اور پھر کیا ہوا؟ پھر پال تو پال ہی ہے، ٹھیک ہے نا، پال تو خداوند کا ایسا خادم ہے جس میں آگ لگی ہوئی تھی۔ عزیز بہنوں بھائیو، اور وہی، اور پیم میں کہتا ہوں کہ آپ کو اس لیے یہاں بھیجا، یہ میرا ذاتی خیال ہے، پلیز میں یہ از ناٹ بائبلیکل، ہم اس کو اسپرچولی دیکھیں کہ خدا نے آپ کو پال کی طرح یوز کرنے کے لیے یہاں بھیجا تھا، کہ جس طرح پال کو میں نے یوز کر رہا ہوں، اسی طرح پال کی طرح میں تجھے بھی استعمال کروں گا۔ اور خدا کا شکر کرتا ہے، جتنی بھی ہم میں ہمت ہے، طاقت ہے، یہ سب خدا یسوع مسیح کی طرف سے ہے۔ اور خداوند مجھے اور پیم کو اور سارے عزیزوں کو جو گلوری ٹی وی کے ساتھ اور جو اس بات سے اس بات کو سمجھتے ہیں
خداوند کے کلام کو جیزس کرائسٹ کو آپ سمجھتے ہیں عزیز بہنوں بھائیوں کہ یسوع مسیح کون ہے, وہ سمجھ سکتے اس بات کو. باقی لوگوں کی میں بات نہیں کرتا, لیکن جو اس کی گہرائی کو سمجھتے ہیں کہ خداوند کا کلام, اس کی قدرت, وہ خدا کا نام یہوہ خدا, اور بہت سارے اس کے کام جو بہت گہرے ہیں, پیم عام کام نہیں ہے, یہ بڑا بہت مشکل ہے کہ جہاز ٹوٹ پھوٹ گیا اور ایک پھٹے کے جو لکڑی کا ایک پھٹا تھا اس کے اوپر وہ تیر کے جزیرے کے پاس ہی ٹوٹا ٹکر لگی ہوگی اور وہ پہنچ گئے, اور پھر کیا ہوا عزیز بہنوں, اس ٹاپو کے اندر اب خدا کا شکر کہ یسوع مسیح کا نام لیا جاتا ہے. جگہ جگہ چرچ آپ دیکھ سکتے ہیں, جگہ جگہ سلیبیں کھڑی ہیں اور لوگ اتنے شانت ہیں, اتنے اچھے ہیں کہ مسکرا کر باتیں کرتے ہیں, کیونکہ خداوند کا روح اس ٹاپو پر بھی ہے. ہللویا, جیسے سمندر پر ہے, سمندروں پر تھا, آج بھی خداوند کا جو روح ہے آج بھی سمندروں پر جنبش کرتا ہے, اور آج ہماری کلیسیا کے دلوں پر جنبش کر رہا ہے, پرم جیت کے میرے اور آپ سب کے دلوں پر وہ جنبش کرتا ہے. کس لیے؟ تاکہ ہم اس کی گواہی دیں, اور اختیار دیا ہے تاکہ ہم وہ نا پہم غیرت مسیح لے کر کام کریں. چھوٹے چھوٹے کام, یہ چھوٹے چھوٹے کام تو کئی دفعہ مسیح کے ساتھ منسلک بھی نہیں ہوتے, اس کے ساتھ ٹیلی بھی نہیں کرتے. عزیز بہنوں بھائی, ایسے کام کریں جو خداوند کے شان شان. ٹھیک ہے نا جی, پرم جی کیا کہیں گی آپ؟ خداوند کے آنے سے میری زندگی میں نور آ گیا. آمین. خدا کے آنے سے میری زندگی سے اندھیرا چلا گیا. یسوع کے آنے سے مجھے وہ تسلی, وہ اطمینان, وہ شانتی ملی جو مجھے کوئی چیز نہیں دے سکتی. یسوع کے آنے سے اپوسل پال بشک وہ کہتا ہے کہ میرے پاس تھوڑا ہے تب بھی میں صبر رکھتا ہوں, بہت بھی ہے تب بھی میں صبر رکھتا ہوں. اور جب بھی میرا بھی من اداس ہو جاتا ہے, بے شک میں انگلینڈ میں ہوں لیکن میری روح جو ہے فوراً مالٹا کی طرف, اسرائیل کی طرف بھاگ چلی جاتی ہے. اور جیسے سکون پاتی ہے, جیسے تسلی ملتی ہے, مشکل وقت آتا ہے جب تو خدا کے چرنوں میں بیٹھ جاتے ہیں, جھک جاتے ہیں. اور میں بے شک اپنے لندن والے اپنے گھر میں ہی ہوں, آفس میں ہوں, لیکن میری فوراً روح یہاں آتی ہے, اور میں اپوسل پال کے دکھوں کو یاد کرتی ہوں کہ انجیل کو پھیلانا اتنا آسان نہیں, یسوع تیری گواہی دینا اتنا آسان نہیں. خدا نے کہا کہ مشکلیں آئیں گی, میرے سامنے سمندر, اس میں لہریں اٹھتی ہیں بیٹھتی ہیں, اٹھتی ہیں بیٹھتی ہیں, سمندر اپنا کام کرتا چلا جا رہا ہے. آسمان سامنے ہے, وہ بھی اپنا کام کرتا چلا جا رہا ہے. کبھی نیلا آسمان نظر آتا ہے, کبھی کالے بادل چھا جاتے ہیں, کبھی دھوپ ہوتی ہے, یہ بھی بدلتا رہتا ہے موسم. اسی طرح سے میری اور سفراز کی زندگی میں اور بھی بہت سارے ایماندار لوگ جو ہیں اس بات کا تجربہ کرتے ہیں. یعنی آپ چاہے کہتی ہیں, کہنا چاہتے ہیں کہ نشیب و فراز سے اونچی نیچی جگہ سے گزر ہوتا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اور کبھی کبھی تو اتنی گہری جگہیں آ جاتی ہیں مسیحی زندگی میں. جس بہنوں جو مسیح کو گہرے طریقے سے نہیں جانتا ان کے کبھی گہرا کام ہوتا ہی نہیں. لیکن عزیز بہنوں بھائی, اس لیے خدا کا خادم کہتا ہے کہ خدا تجھے موت کی مجھے موت کی وادیوں سے نکال لاتا ہے خدا کا. اور داؤد کی زندگی کیسی ہے, یہ خوبصورت داؤد بادشاہ اور داؤد نبی کی زندگی ہے, اس سے بہت کچھ میں سیکھتا ہوں. لیکن پرمجیت, آج یہ ٹاپو, آج بھی اس کے نام کا وہ جھنڈا اس ٹاپو پر ہے. مالٹا میں اس کا نام لیا جاتا ہے. مالٹا ایک بڑی پیسفل جگہ ہے, جب پیم کو خداوند نے چھوا, خداوند نے اس کے دل میں گھر کر لیا, خداوند نے اپنے اس دل کو لے لیا. یہ خدا کو ڈھونڈ رہی تھی لیکن نہیں پا سکی, لیکن یسوع مسیح نے مالٹا میں آ کے خود اس کو کہا, چن لیا. آئی ڈونٹ نو اسپرچولی میرا کیا لنک ہے اس ملک سے, لیکن مطلب کیوں بنا لنک, یہ بنا مجھے نہیں پتا. کیونکہ اگر اس آئلینڈ کو دیکھو تو چاروں طرف اس کے سمندر ہے, اور اس کے بیچ میں یہ چھوٹا سا آئلینڈ ہے. یوں لگتا ہے جیسے چاروں طرف سمندر ہے, گہرا ہے, چاروں طرف خطرہ ہے, لیکن ہم خدا کی جب گود میں آ جاتے ہیں, اس کی باہوں میں آ جاتے ہیں, تو اس میں وہ بچے جو ہے سکون اور سلامتی پاتے ہیں. مجھے بھی یوں ہی لگا کہ اپوسل پال کا جب شپ ریک ہوا سرفراز, تو اس کے ساتھ 270-280 بندے جو تھے, 276 سمتھنگ لائک دیٹ, ایک پرسائز نمبر بھی بتایا ہے بائبل میں. تو اس میں اتنے جو لوگ تھے ان کو کھانا بھی چاہیے تھا, ان کو میریکل بھی دیکھنا تھا, کیونکہ وہ بت پرست تھے سارے. اس میں صرف اور صرف اپوسل پال جو قیدیوں میں سے, یہ سارے قیدی تھے, دے وار پرزنرز ایکچولی. تو جو قیدیوں کو اکٹھا کر کے لایا جا رہا تھا, کیونکہ ان کو روم لے کے جانا تھا, اٹلی لے کے جانا تھا, تو یہ قیدی ہوں گے. قیدی کی زندگی کیسی ہوتی ہے؟ ایک قیدی اندر سے جو اپنے اپنوں سے بچھڑا ہوا ہوتا ہے, اپنوں سے الگ ہوا ہوتا ہے, اس نے جو ظلم
اس کے اوپر ہو رہے ہوتے ہیں، جو گناہ تو جو اس نے کیا ہوتا اس کی سزا اس کو ملنی ہوتی ہے، لیکن ان قیدیوں کو اکٹھا کر کے جو ہے شپ پہ لاد دیا جائے اور اس وطن میں واپس وہ نہیں جا سکتے، کیونکہ سمندر کا سفر ایک سال پہلے پریپیئر کر لیا جاتا تھا کہ سمندر سے ہم نے گزرنا ہے، شپ کو لے کے جانا ہے۔ تو ارلی ان دا ایئر، جیسے کہہ لیں کہ جنوری کے مہینے میں اگر وہ شروع ہو جاتے تو 9-10 مہینے لگتے ان کو پہنچنے کے لیے۔ اب ان قیدیوں کو جو لے کے جا رہے ہیں، امیجن کریں ان کو اگریپا کے سامنے پیش کرنا ہے، اٹلی میں جانا ہے، روم میں جانا ہے، تو سمندر میں وہ جو آ رہے ہیں قیدی، کتنی ذمہ داری ہے جو ان کے ساتھ سولجرز ہیں، جو گارڈ ہیں سرفراز، ان کی ذمہ داری ہے۔ اگر ایک بھی قیدی جو ہے وہ چھوٹ جاتا ہے، نکل جاتا ہے ان کے ہاتھ سے، تو ان کو اپنی جان سے اس کا بدلہ اتھارٹی کو دینا پڑتا ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں، تھوڑا سا رک کے یہاں، کہ ہم بھی، میں بھی اپنے آپ کو کہہ سکتی ہوں کہ میں اس قیدی کی طرح ہی تھی جو میں شیطان کی قید کے اندر تھی، اور وہ سمجھے کہ سمندر میں ہی ہم چل رہے ہیں۔ جو بھی خدا سے دور ہیں وہ ان کے پاس کالا سمندر ہی ہے، گہرا سمندر ہے اس کا، اس میں گر جائے تو کوئی بچا نہیں سکتا۔ میں سمجھتی ہوں یہ ایک اسی طرح سے مصیبتوں کا سمندر ہر انسان کے آس پاس ہے، چاروں طرف ہے۔ تو جب یہ قیدیوں کو بھی لے کے آ رہے ہیں، اب قیدیوں کو کیا امید ہو سکتی ہے؟ موت کے لیے تیار ہو رہے ہیں، بے شک وہ جیل کے اندر ہیں، وہ بے شک سمندر میں گرائے جائیں، کیونکہ ان کی رہائی کرنے والا مسایا تو کوئی ہے نہیں ہے۔ تو اب اسی طرح سے جب ہم گناہوں میں پھنسے ہوئے ہیں، جب ہم اپنی من مرضی کرتے ہیں، جب جیسے زندگی کو جینا چاہتے ہیں، ہمیں یہ نہیں فرق پتا چلتا گناہ کیا ہے اور سچائی کیا ہے، برا کیا ہے اور اچھا کیا ہے، خدا کی نظروں میں کیا نیک ہے اور انسان کی نظروں میں کیا نیک ہے، اس کی تو فرصت ہی نہیں ابلیس مطلب دیتا ہمیں کہ ہم سوچ بھی سکے۔ تو اب یہ سمندر میں جب جیسے آ رہے ہیں، امیجن کریں اتنے جنے آ رہے ہیں، ان کے لیے اپوسل پال کو جو آنے سے پہلے شپ پہ خدا نے ریویل کیا کہ نہ تو مرے گا اور نہ ہی تیرے ساتھ جو جتنے بھی ہیں یہ سارے بچائے جائیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ خداوند ہمارا میریکل ورکنگ گاڈ ہے، کیونکہ وہ چمتکار اور معجزہ کرنا چاہتا ہے۔ جب شپ پہ اتنا طوفان آیا، اتنی مصیبت آئی، پانی چڑھ گیا، اور کتنے دن وہ سمندر پہ رہے، کتنے دن انہوں نے سمندر پہ جو تھا اس مصیبت کو اٹھایا۔ جیسے تھوڑی دیر کے لیے آپ جانیں کہ آپ اگر خدا کے بغیر ہیں، جیسے میں تھی مالٹا آنے سے پہلے، تو میرے آس پاس بھی سمندر تھا اور طوفان تھا، لیکن اس طوفان کو میں سمجھ نہیں پا رہی تھی وہ کیسا طوفان تھا اور مجھے اس طوفان سے کون نکال سکتا ہے۔ میں یہی کہتی تھی بس میں نے اب چلے جانا ہے، مجھے کوئی لے جائے یہاں سے، مجھے کہیں بھی لے جائے، بٹ لیکن مجھے اس ماحول سے لے جائے، لیکن مجھے نہیں پتہ چلتا تھا۔ تو اب میں کہہ سکتی ہوں کہ اس رات بھی جب میں اس سمندر میں چھوٹے سے آئلینڈ کو جب دیکھتی ہوں، تو میں، میری بھی جان بچانے کے لیے مجھے خداوند یہاں لے کے آئے، وہ آپ کو نہیں ساتھ بھیجا، یہ بھی ایک پرپز تھا۔ اگر آپ میرے ساتھ ہوتے، آئی ڈونٹ نو کیا اس وقت سچویشن ہوتی، لیکن آپ کو بھی میریکل دکھانے کے لیے کہ سرفراز نہ کہہ سکے سرفراز میں کرسچن تھا، میں نے اپنے وائف کے لیے دعا کی اور اس لیے یہ خدا کے پاس ہے۔ نہیں، خدا نے سرفراز کو بھی نہیں آنے کی مہلت دی، آپ بھی نہیں یہاں اس آئلینڈ پہ آ سکے۔ سو خدا کے پلان کے اکارڈنگلی جب میں بھی یہاں آئی، تو اس وقت میرے اندر بھی جو طوفان تھا، میں چلائی سرفراز، میں نے کرائی آؤٹ کیا، ایسے نہیں طوفان تھا۔ اگر طوفان چاروں طرف ہے سر، تو ہم روئیں گے نا مدد کے لیے۔ تو اب یہ بھی جو قیدی ہیں اپوسل پال کے ساتھ، یہ بھی رو رہے ہیں، یہ بھی چلا رہے ہیں، کیونکہ بت پرست ہیں، خدا سے نا واقف ہیں۔ لیکن اس کے دوران خدا نے اپوسل پال سے کہا، نہ تو ہلاک ہوگا اور نہ جو تیرے ساتھ ہیں۔ تو خدا نے آلریڈی پرومس پال کو دے دیا تھا۔ تو اس وقت پال کا وہ فیتھ جو تھا اندر کام کر رہا تھا، اس کا جو ایمان تھا، اس کو پتا تھا چاروں طرف سمندر ہے، بچ نہیں سکتے، تو لیکن اس کا ایمان خدا پہ اتنا تھا کہ خداوند کے نے سامنے مالٹا یہ آئلینڈ دکھایا۔ جب اس کو آپ دیکھیں تو دور سے دکھایا چھوٹا سا آئلینڈ۔ اب انہوں نے روکنا بھی ہے شپ کو، پہنچنا بھی ہے، اب وہ اینکر گرا دیتے ہیں، اب جو اگر آ کے ٹکرائے گی بھی تو کشتی، تو کتنا ڈیمیج ہو سکتا ہے، تباہی ہو جانی تھی۔ لیکن خدا نے جو ارینج کیا، پھر آگے سے جو یہاں کے لوگ رہنے والے تھے، انہوں نے جب انہیں ریسیو کیا، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو دیکھو سزا ان کو ملنی تھی، لیکن یہ بچ کر یہ اس آئلینڈ پہ آ گئے ہیں۔ لیکن اس کے لیے خدا نے آگے سے ایسے شخص کو تیار کیا جس نے ان کے لیے کھانے پینے کا، مطلب 300 بندے کو کھانا کھلانا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، یہ مطلب ایک رات میں اس کا انتظام نہیں ہو جاتا۔ تو یہ جو انہوں نے ان کو ریسیو کیا اور جتنے دن یہاں رکھا، آتے ہی اب دیکھیں کہ یہ چھوٹا سا آئلینڈ ہے، اور اس میں جو تھا اس وقت بارش پڑ رہی تھی،
ابھی دو دن سے کافی کہتے ہیں کہ یہاں بارش ہوئی, لیکن ہمارے آنے سے خدا نے ہم پہ رحم کیا کہ طوفان بند ہو گیا. طوفان بہت یہاں آیا, دو دن پہلے سب کہہ رہے تھے بہت تیز ہوائیں چلی اور مطلب جو سمندر تھا پتھروں سے ٹکراتا تھا اور بہت ہی ایک خوفناک وقت تھا. اسی طرح سے اس وقت بھی جب طوفان آیا تو لوگوں نے مطلب اپوسل پال کو سب کو ریسیو کیا, اور اپوسل پال اتنے ہمبل اتنے جینیون وہ بندے تھے, بے شک وہ قیدی تھے, جب انہوں نے دیکھا کہ بارش ہو رہی ہے اور ٹھنڈ لگ رہی ہے تو لکڑیاں اکٹھے کرنے لگے, وہ اتنے ہمبل تھے وہ بھی ان کے ساتھ مدد کرنے لگے, وہ بھی ان کے ساتھ ہیلپ کرنے لگے اور اکٹھے انہوں نے لکڑیاں اکٹھی کرنی شروع کر دی. حالانکہ جو قیدی ہوتا ہے جو گناہ گار ہوتا ہے دنیاوی طریقے سے اس کے بڑا خطرہ اسے لگتا ہے کہ اگر یہ جیل میں گیا ہے یہ قیدی ہے پتہ نہیں اس نے کیا کیا اور ہمارے ساتھ نہ پتہ کیا کر دے. تو اس وقت دیکھا کہ جب لوگوں نے دیکھا کہ جو اپوسل پال ہیں بڑے حلیم ہیں اور خود ہی لکڑیاں اکٹھیاں کر کے مطلب آگ کا انتظام کر رہے ہیں, تو اس سے خدا نے لوگوں کے دلوں میں اس کے لیے رحم ڈال دیا. لیکن ابھی رحم شیور نہیں کر رہے وہ, کیونکہ جب اس نے لکڑیاں رکھی تو کیا ہوا کہ سردی کی وجہ سے جو سنیک ہوتا ہے سفر وہ اسٹف ہو جاتا ہے, وہ اسٹف ہو جاتا ہے, وہ بینڈ نہیں ہو کر سکتا, تو یوزلی وہ کہتے ہیں کوائل اپ ہو جاتا ہے, گول ہو جاتا ہے. تو جب لکڑیوں کے درمیان تھا بھیگی گیلی لکڑیاں ہوئیں گی تو ان کے جب درمیان تھا تو وہ اسی طرح لگا کہ جیسے لکڑی ہے کالی لکڑی پڑی ہے. تو جو وہ جب انہوں نے اکٹھی کر کے لکڑیوں کو رکھا تو یوں جیسے آگ لگائی, جیسے ہی گرمی ہوئی تو وہ اپوسل پال کے ہاتھ کو پکڑ, کتنے قیدی کتنے لوگ تھے اس کو ہی کیوں پکڑ لیا, اس کے ہاتھ کو گرپ کر لیا. اب اس نے گرپ کر لیا یعنی کہ گرپ نہیں صرف بائٹ ہی نہیں کیا ہوگا بلکہ پکڑ کے اس کے لپٹ گیا, لپٹ گیا تھا یس, کیونکہ گرمی سے جو تھا وہ جو سنیک کہتے ہیں سردی میں ہوتا ہے وہ اسٹف اتنا ہو جاتا ہے کہ وہ ہل نہیں سکتا, تو اس لیے اس کی وجہ سے جو گرمائش کی وجہ سے جب اس کے کوئل اپ ہو گیا تو اس نے بائبل میں لکھا اس نے شیک کیا, جھاڑا ہاتھ کو ہلایا یوں اور وہ گر گیا. تو اب یہ دیکھیں جو آس پاس لوگ تھے وہ کہنے لگے کہ یہ تو دیکھو قیدی ہے چھوٹ کر آئے, اس نے کتنا بڑا گناہ کیا ہوگا کہ یہاں بھی اس کو سمندر سے بچتا بچتا یہاں اب اس کو سانپ نے کاٹ لیا, اب تو اس کی ضرور اس کے اندر سارا زہر پھیل جائے گا اور یہ مر جائے گا. لیکن عزیزو خدا کے آگے کون ہے کھڑا ہو سکتا ہے, کیوں سانپ ہو گہرا سمندر ہو طوفان ہو آندھی ہو بارش ہو کیا کھڑی رہ سکتی ہے, خدا تو ان چیزوں سے واقف ہے. تو خدا نے کیا میریکل دکھایا کن کے لیے, وہ جو لوگ اس کو دیکھ رہے تھے, وہ جو لوگ جن کو بچنا ضروری تھا. اب دیکھیں صرف جو ہے وہ کرسچنز کو ہی نہیں بچانا چاہتا, لیکن جو نہیں ہیں کرسچن ان کو بچانا چاہتا ہے, ان کو اپنے پاس لانا چاہتا ہے, ان پہ بھی ترس کرتا ہے. تو اب یہ جو تھے سارے بت پرست تھے جتنے بھی قیدی تھے اور جو گارڈ سفرز لے کے شپ کو آ رہے تھے وہ سوچ رہے تھے اس سے پہلے کہ وہ شپ سے اترتے ان کا پلان یہ تھا کہ ان کو سب کو مار دیا جائے, ہے نا, ایسا نہ ہو بھاگ نہ جائیں اور ان کو مطلب خود اپنی مطلب فکر پڑی ہوئی تھی. تو لیکن خدا ان دیکھے نہ کہ صرف اپوسل پال کو بلاتے ہیں اور بچاتے ہیں بلکہ ان کے ساتھ جتنے بھی لوگ ہیں سب کے دلوں کو جو ہے مائل کر دیتے ہیں, سافٹ کر دیتے ہیں. تو اب انہوں نے یہاں رہے, انہوں نے کھانا پینا کھایا, اس کے بعد لکھا ہے کہ اپوسل پال کو تو خدا ہی ماننے لگے لوگ, اور کیونکہ وہاں بیمار تھے لوگ, کسی کو لکھا ہے کہ ڈائریا لگا ہوا تھا, جن کے گھر میں تھے جو ان کی لک آفٹر کر رہے تھے وہ بھی بیمار پڑ گئے, اپوسل پال نے ان پہ ہاتھ رکھ کے دعا کی. تو دیکھ سکتے ہیں کہ اپوسل پال کی منسٹری جو تھی شفا کی منسٹری بھی تھی, خدا کا کلام کی منسٹری بھی تھی, پھر خدا کے گہرے بھیدوں کو بیان کرنے کی منسٹری تھی. ان کی لائف ایسی تھی, یہ نہیں تھی کہ صرف مطلب لوگوں کو بتانا کہ کیسے کیا کیا جاتا ہے, بلکہ خود خدا اس کی زندگی میں سے ڈیمونسٹریٹ کرتے تھے اپنی پاور اور اپنی گریس کو. تو اس لیے وہ کہتا ہے کہ تھوڑا بھی ہو تو میں خوش ہوں, بہت بھی ہو تو میں خوش ہوں. اور اس طرح سے جب یہاں مطلب وہ واقعے کو میں دیکھتی ہوں تو میں کہتی ہوں خداوند تو خدا ہے اور تو فتح دیتا ہے, تو خدا ہے مردوں میں زندگی ڈالتا ہے, تو خدا ہے جو گہرے سمندر سے نکال کر لاتا ہے. تو عزیزو اگر کسی سے میں بات کر رہی ہوں, آپ اس گواہی کو سن رہے ہیں یا دیکھ رہے ہیں, اپنے آس پاس دیکھیں کیسا سمندر ہے, کیا اس سمندر میں شور ہے, کیا اس سمندر سے آپ ڈر رہے ہیں, اس سمندر میں طوفان ہے, وہ گہرا ہے, اسے آپ نہیں نکل سکتے. یہ سچ بات ہے, دنیا کی کوئی چیز بھی آپ کو گہرے سمندر سے طوفان سے نہیں بچا سکتی, صرف اور صرف خدا کا ایک واحد ہاتھ ہے. اور اس ہاتھ کا نام, جس کا ہاتھ کی میں بات کر رہی ہوں, اس کا نام یشوا مشیہ ہے, اس کا نام جیزس کرائسٹ ہے, اس کا نام یشو ہے, اور وہ ہی بچا سکتا ہے. تو جب اس رات بھی مجھے بھی بچایا گیا خداوند نے, اور لکھا ہے کہ رات کو اپوسل پال کا جو شپ تھا وہ رات تک وہ انتظار کرتے رہے, جیسے ہی صبح ہوئی تو انہوں نے یہ اس آئلینڈ کو دیکھا اور شپ کو اس طرف مطلب لے آئے. ٹھیک ہے نا, تو میری بھی زندگی میں جو طوفان چل رہا تھا, 30 when I got saved, about 20 years ago,
تو جو میری زندگی میں بھی جو طوفان تھا میں نے دیکھا کہ جیسے اپوسٹل پال کو صبح ہوئی تو نہ کہ صرف اس کو اور قیدیوں کو بھی ایک امید نظر آئی، میری بھی زندگی اپوسٹل پال، میں سمجھتی ہوں کہ چھوٹی سی، وہ تو بڑے بہت بڑے خادم ہیں، لیکن میں اپنے جو گناہ کی دلدل میں دبی ہوئی تھی، پھنسی ہوئی تھی، میری منزل نہیں تھی، نو یو نو فیملی ٹو سپورٹ، کوئی بھی میرے ساتھ نہیں تھا، کوئی بھی مجھے یہ کہنے والا نہیں تھا کہ یہ میری بیٹی ہے یا میری بہن ہے یا میرا، کچھ بھی نہیں تھا ایسا، مطلب اکیلے ہی، جیسے نہ ہی آپ کو تعلیم دی، کچھ نہیں، نتھنگ، کچھ نہیں پتا تھا، لیکن جیسے میں سمجھتی ہوں اپوسٹل پال کو خدا نے سہارا دیا اس رات، یہاں کے فیور دیا، میری زندگی میں بھی 1995 اکتوبر کے مہینے میں بھی، اب بھی میں جو اکتوبر کے مہینے میں آپ سے بات کر رہی ہوں، اسی مہینے میں 1995 میں جب میں آئی، تو میں یہ کہہ سکتی ہوں کہ میں ایک وہ عورت تھی جو خدا سے دور تھی، مسیحت سے دور تھی، لیکن اس رات جیسے اس سمندر میں طوفان تھا ساری رات، اور صبح اپوسٹل پال نے اپنی منزل کو پایا، میری زندگی میں بھی جو 30 سال سے طوفان چل رہا تھا، گہرا سمندر مجھے گھیرے ہوا تھا، جو میری جان لینا چاہتا تھا، اس رات مجھے بھی، میں نے کہا نا 2 بجے صبح کے میں رو رہی تھی ہوٹل کے کمرے میں، اسکریم کر رہی تھی، امیجن کریں ایک ہوٹل میں جہاں اتنے لوگ سوئے ہوتے ہیں، کیا خدا نے ان کے کان بند کر دیے، میں اتنا اسکریم کر رہی ہوں، کوئی بھی ریسکیو کرنے کے لیے نہیں آیا، کوئی پوچھنے کے لیے نہیں آیا کہ مطلب کیا ہو رہا ہے، لیکن اس رات مجھے بھی میری منزل ملی، اور جب صبح ہوئی تو خدا نے مجھے بھی بچا لیا، جیسے اپوسٹل پال اور ان قیدیوں کو بچایا سرفراز، میری جان اور روح کو بھی اس نے اس کالے گہرے سمندر کے طوفان سے مجھے چھڑا لیا، میں کیسے کہہ سکتی ہوں کہ میری زندگی پھر ویسی بن گئی جیسے 30 سال پہلے تھی، نہیں، میری زندگی ایسی بن گئی کہ میں کچھ بھی ہو جائے خدا کے لیے جینا چاہتی ہوں، اور اس کے نام کے بغیر میں نہیں جی سکتی، اور اس کی گواہی دیے بغیر میں رہ نہیں سکتی، آمین، اور خدا آپ سے کام لے رہا ہے پرمجیت، خدا کا شکر ہو کہ جیسے آپ نے ابھی بتایا کہ گہرے سمندر میں کوئی سہارا نہیں تھا، لیکن یہ ٹاپو جو تھا خدا میں یسوع مسیح ایک چٹان ہے جو دنیا کے گہرے سمندر میں کچھ نظر نہیں آتا، جہاں موت ہی موت ہے، جب وہ ہاتھ بڑھاتا ہے اور نکال لیتا ہے، جیسے پال اور بہت سارے قیدی تھے، ان کو ٹاپو جب نظر آیا تو بہت سارے قیدی یہ سمجھتے ہوں گے پیم کہ یہاں ہماری اب موت ہو جائے گی، کیونکہ شپ ہم جانے کے قابل نہیں ہوں گے، کہیں جا نہیں سکیں گے، بس یہ ٹاپو ایسا، لیکن خدا نے یہاں پہلے سے لوگ رکھے ہوئے تھے جو ان کی خدمت کے لیے آگے انہوں نے ان کو روٹی پانی دیا، انہوں نے سہارا دیا، پھر کہاں تقریباً کافی دیر تک یہاں موجود رہے اور یہاں خدا کی تعلیم پال دیتا رہا۔ عزیز بہنوں بھائیوں، دنیا کے غیر، دنیا ایک سمندر ہے، دنیا میں جھوٹ، فریب، نفرتیں، یہ ہر چیز کا مطلب کہ ایک گہرا دنیا سے تعلق ہے عزیز بہنوں بھائی، لیکن خدا میں یہ سمسی چٹان بن کر آپ کو سمندر میں سے نکالنے کے لیے ہر وقت تیار رہتے ہیں، اور بازو جیسے آپ نے کہا کہ اپنا ہاتھ بڑھا کر وہ سمندر میں سے بھی کھینچ لیتے ہیں، اگر آپ گر بھی رہے ہیں تو تب بھی خدا میں یہ سمسی کے نام کو پکاریں تو خدا میں یہ سمسی اسی وقت آپ کو، یعنی موت کی وادی میں جاتے ہوئے بھی خدا آپ کو کھینچ لائیں گے، اور جیسا کہ پرمجیت کو اور مجھے موت کی وادیوں میں سے نکالا ہے، اور آج خداوند اپنی گواہی کے لیے، خداوند یسوع مسیح کی بادشاہت کے لیے ہم کار، پرمجیت اور میں اور آپ، خداوند یسوع مسیح بادشاہت کو، یسوع مسیح کی بادشاہت کو بڑا کرنے کے لیے ہم کام کریں۔ عزیز بہنوں بھائی، چھوٹے چھوٹے کام تو ہوتے رہیں گے، لیکن خداوند یسوع مسیح کی بادشاہت جو ہے وہ ایک بڑا پروجیکٹ ہے، وہ اس میں ہم ایک کارندے، کام کرنے والے ہیں، ہم کام کرنے والے چنے گئے ہیں۔ عزیز بہنوں بھائیو، آپ کو بھی خدا نے چنا ہے، اور گلوری ٹی وی ایک ایسا مادھیم ہے کہ اس کے ذریعے سے اس بادشاہت کا پرچار ہو، آمین۔ اور عزیز بہنوں بھائیو، گلوری ٹی وی کی مدد کریں، اور یہ جو آپ ٹاپو دیکھ رہے ہیں آپ کو اور بھی کچھ دکھائیں گے تاکہ اس کی تاریخ، ہسٹری بنے، لیکن پیم کے لیے ایک بہت خوبصورت ہسٹری ہے، یا یعنی ایک ہسٹری بن چکی ہے کہ خداون نے اس کو یہاں اس لیے بھیجا کہ یہاں خداون اس سے بات کر سکے، جیسے پال کے ساتھ کی ہوگی اس طریقے سے پرمجیت کے ساتھ بھی بات کی ہے، اور اپنا آپ دکھایا، وہ بھی سلیب کا پیغام لے کر چل کھڑا ہوا تھا، پال خدا کا خادم، بڑا خادم، پولوس رسول، ہللویہ، پریز دی لارڈ، وہ بھی کہتا سلیب کا پیغام میں دوں گا دنیا میں، اور پیم کو بھی، پرمجیت کو بھی خداوند نے اپنی سلیب دکھائی، اور اس پر وہ ان کو کیلوں کے ساتھ گاڑا ہوا ہے، ہاتھوں میں کیل ہیں، پاؤں میں کیل ہیں، اور پسلی پہ زخم ہے، اور نیزہ لگا ہوا، اور سر کے اوپر کانٹوں کا تاج ہے، اور یہ سمسی
پھر بول رہے ہیں کہ میں اس سے زیادہ تیرے لیے کیا کر سکتا ہوں. اسی وقت خدا کے پوتر آتما نے پیم کی زندگی کو بدل دیا, دھو ڈالا, اس کے گناہ اور ساری برائیاں, کمزوریاں, بیماریاں, ہر چیز ایک دم ایک کرنٹ کی صورت میں, یعنی ایک بہت بڑا یعنی اور کلینز کرنا ہوتا ہے, دھو دیا. اور آج پرمجیت اس کو آپ جانتے ہیں, پرمجیت کو مجھے بھی جانتے ہیں, اور سچائی کے ساتھ جس طرح پال سچائی کے ساتھ کام کرتا رہا اور اپنی جان دے دی اور کہتا کہ خداوند کہتا کہ میں وفادار رہیں, اور وہ وفادار تھا. پیم اس میں یہ خطرہ تھا کہ چور کہیں بھاگ نہ جائے, ٹھیک ہے, جو پکڑ کے لے کے جاتے تھے وہ بھاگا نہیں ہے, اور پھر وہ ان کے ساتھ وہ روم کی طرف چل دیا. عزیز گھر وہاں جانا تھا, اس کو جانا تھا, کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے اس کو کہا تھا کہ میں وہاں تجھے لے کے جا رہا ہوں, تجھے جانا ہی ہے. عزیز بہنوں بھائی, جب ہم خدا کے وفادار رہتے ہیں, اس کو حکم مانتے ہیں, اور پھر کیا ہوا, پرمجید اس کی جان بھی چلے گئی. لیکن عزیز بہنوں بھائی, ہماری جان بھی چلی جائے, لیکن یسوع مسیح کی گواہی دینا ہمارے لیے مالٹا میں بھی ضروری تھا, پال کے لیے بھی ضروری تھا, اور روم کے لیے بھی ضروری تھا. آج روم بھی خداوند کا شہر کہلاتا ہے, ٹھیک ہے نا, وہاں سلیبی ہیں, خدا کا نام لیا جاتا ہے. اور عزیز بہن بھائی, مالٹا بھی آج خدا کے اس پروگرام میں شامل ہے جہاں خداوند نے اپنا درشن پرمجیت کو کروایا. گاڈ بلیس یو. جے ایم سی, بہت بہت شکریہ. اور اس وقت میں دعا کرنا چاہتی ہوں ان سب کے لیے جو سمجھتے ہیں کہ ان کی زندگی میں بہت بڑا طوفان ہے, جیسے میری زندگی میں طوفان کو خدا نے تھام دیا. آج وہ قدرت اور قوت رکھتا ہے. ہم سب خاص کے ساتھ مل کر دعا کریں گے اور اپنا ہاتھ بڑھائیں گے. خدا تیرا شکر, تیری تعریف, جیسے تو نے میرے دل میں وہ جو طوفان اٹھا تھا اور میری زندگی میں طوفان تھے ان کو دور کیا. پیارے آسمانی باپ, تیرا شکر, تیری تعریف کرتے ہیں تیرے پیارے بیٹے یسوع کے نام میں. تیرے پاس آتے ہیں جیسے لارڈ تو نے میری زندگی کو بدلا. اس وقت جو بھی کوئی میری بہن, میرا بھائی, whoever that may be young and old, جو بھی کوئی ہے, if you're facing so many problems and if you've been tormented by the evil one, میری دعا ہے خدا تو ریلیز کر اپنے لوگوں کو, چھڑا, رہائی دے خدا. اور اس وقت جو بھی اس پروگرام کو دیکھ رہا ہے خدا, وہ بائی چانس نہیں بٹ تیرے خدا اپوائنٹڈ ٹائم کے مطابق ہے. لارڈ جیسے آپ نے مجھے سیو کیا, میری فیملی کو سیو کیا, لارڈ اسی طرح سے ہمارے جتنے بھی سامنے اسکرین کے دیکھ رہے ہیں خدا, اس وقت مالٹا سے خدا میں دعا کرتی ہوں جیسے 1995 میں میری زندگی پہ خدا تو نے رحم کیا, سب کی زندگی پہ تو رحم کر. سب دعا کریں. تھینک یو جی. خدا مجھے سب سے شکر کرتے خدا کہ آپ نے ہمیں موقع دیا ہے کہ خداوند تیری دنیا کو خداوند دیکھ سکے اور وہاں تیری گواہی دے سکیں, خداوند روحیں بچا سکے پیار خداوند, اور تیرے یسوع نام سے سب کچھ ہو پیار خداوند, یہ آپ کے نام کے ساتھ سب کچھ ہے پیار خداوند یسوع مسیح. آج جو بھی اس پروگرام کو سن رہا ہے اور پرمجیت کی گواہی کو جنہوں نے سنا ہے پیار خداوند, زندگی بدل جائے, کیونکہ آپ زندگی کو بدلنے والے ہیں پیار یسوع خداوند, آپ کے لہو میں قوت اور طاقت ہے پیار خداوند, اور پیار خداوند روحیں بچیں اور تیری بادشاہت کی بڑھوتی ہو پیار خداوند, تاکہ جب آئیں تو خداوند آپ ہمیں انعام دے سکیں پیار خداوند, ہم خداوند آپ ہمیں کہہ سکیں کہ آپ لوگوں نے میرے لیے کام کیا ہے. ہللویا جیزس, ہم آپ کا انتظار کر رہے ہیں پیارے یسوع خداوند, تیرا شکریہ کرتے خداوند ہماری زندگی کے لیے اور عزیز بہنوں بھائیوں کی زندگی کے لیے, جہاں جہاں یہ آواز جاتی ہے یسوع مسیح کے نام کی, عزیز بہنوں بھائیوں کے لیے دعا کرتا خداوند, ساری مشکلوں کو, ہر چیز کو خداوند جو ان کو اور ان کی زندگی میں رکاوٹ ڈال رہی ہے خداوند, اپنے یسوع مسیح کے نام سے دور کر دے پیارے خداوند. بیماریوں کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند کہ بیماریاں دور ہو جائیں, ختم ہو جائیں, اور یہ جسموں کو چھوڑ کر خداوند اتھا گڑے میں چلی جائیں پیارے خداوند, اور خداوند تیرے بیٹے اور بیٹیاں صحت مند ہو جائیں تاکہ تیری گواہی دنیا میں لے کے جا سکیں. خداوند یسوع مسیح, آپ نے اس دعا کو سنا ہے اور قبول کیا ہے اپنے پیارے میٹھے یسوع ناصری نام میں. آمین. گاڈ بلیس یو. بہت بہت شکریہ. تھینک یو اس گواہی کو سننے کے لیے جیسے میری زندگی کو بدلا. میرا پورا یقین ہے اگر آپ اپنا دل خداوند کو دیں گے اور اس کے نام کو پکار کر دیکھیں, خداوند آپ کو ہلکا پھلکا کر دے گا, آپ کی ساری مصیبتوں کو اٹھا لے گا اور ہمیشہ کی زندگی آپ کو دے گا, اور قصد کی زندگی ابنڈنٹ لائف آپ کی ہوگی یشوا مشیح کے نام میں. جے مسیح کی. شلوم فرام آلٹر. آمین. جے مسیح کی.
سے زیادہ میرے مانگنے سے زیادہ میرے سوچنے سے اچھا میں نے پائی ہے آشیش یشو سے میں بھٹکا ہوا مسافر میری راہوں میں تھی مشکل میں نے پائی ہے منزل یشو سے میرے مانگنے سے زیادہ میرے سوچنے سے اچھا میں نے پائی ہے آشیش یشو سے میں بھٹکا ہوا مسافر میری راہوں میں تھی مشکل میں نے پائی ہے منزل یشو سے میرے مانگنے سے زیادہ میں نے پائی ہے منزل یشو سے